فرش عزا پہ تشریف لا رہی ہے انجمن سپاہ حسینی جعفریہ کالونی مفتی گنج، جو یہاں سے الوداعی جلوس برآمد کر کے امام بارگاہ میرن صاحب تک لے جائے گی۔ ہائے ہائے عابد، ہائے ہائے شام، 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 ہائے ہائے عابد، ہائے ہائے شام۔ پیغمبر کو شب ہے اب جھولا تو جھولا لوں میں، یہ آخری شب ہے اب جھولا تو جھولا لوں میں، مادر کو مایا سر پہ، مادر کو مایا سر پہ، ماں کا یہ کہاں ہوگا، بانوں کا یہ ارماں تھا ہوگا، بانوں کا یہ ارماں تھا آباد مکاں ہوگا، بانوں کا یہ ارماں تھا آباد مکاں ہوگا، ایک روز ہلال ایسا مولا کا کرم ہوگا، ایک روز ہلال ایسا مولا کا کرم ہوگا، قافلے انیسی کا، قافلے انیسی کا شہروں پہ گھما ہوگا، بانوں کا یہ ارماں تھا آباد مکاں ہوگا، بانوں کا یہ ارماں تھا آباد مکاں ہوگا، آباد مکاں ہوگا، بانوں کا یہ ارماں تھا آباد مکاں ہوگا، بانوں کا یہ ارماں تھا آباد مکاں ہوگا، بانوں کا یہ ارماں تھا۔